औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह नहल हम कर रहे हैं और इसका रुकू नंबर 7 आज हम करेंगे, पारा नंबर 14, आयत नंबर 51 से देखें। वक़ाल अल्लाहु ला तत्तख़िज़ू इलाहैनि इस्नैनि इन्नमा हुवा इलाहुन वाहिदुन फ़इय्याय फ़रहबून। और अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो माबूद मत बनाओ, बस एक माबूद ही है, तो तुम लोग ख़ास मुझ ही से डरो। वलहु मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ि वलहुद्दीनु वासिबा अफ़ग़ैरल्लाहि तत्तक़ून। और उसी की हैं सब चीज़ें जो कुछ आसमानों में ज़मीन में हैं, और लाज़मी तौर पर अताअत बजा लाना उसी का हक़ है। क्या फिर भी अल्लाह के सिवा औरों से डरते हो? वमा बिकुम मिन निअमतिन फ़मिनल्लाहि सुम्मा इज़ा मस्सकुमुज़्ज़ुर्रु फ़इलैहि तजअरून। और तुम्हारे पास जो कुछ भी नेमत है वो सब अल्लाह ही की तरफ से है, फिर जब तुमको तकलीफ़ पहुँचती है तो उसी से फरियाद करते हो। सुम्मा इज़ा कशफ़ ज़ुर्रा अनकुम इज़ा फ़रीकुम मिनकुम बिरब्बिहिम युशरिकून। और फिर जब तुम से उस तकलीफ़ को हटा देता है तो तुम में एक जमात अपने रब के साथ शिरक करने लगती है। लियकफ़ुरू बिमा आतैनाहुम फ़तमत्तऊ फ़सौफ़ तअलमून। जिसका हासिल ये कि हमारी दी हुई नेमत की नाशुक्री करते हो। खैर चंद रोज़ ऐश उड़ा लो, अब जल्द ही तुमको खबर हो जाएगी। तो यहाँ पे देखें, तौहीद के मज़मून की ही बात की जा रही है और शिर्क की मज़म्मत की जा रही है, बुराई। और इन आयत में अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अंबिया की ज़ुबानी बंदों तक अल्लाह ताला ने भेजा था ताकि इंसान खालिस तौहीद को इख्तियार करे, अकायद अमाल और अक़वाल में शिर्क से परहेज़ करे और इबादत खालिस उसी मालिक की करे जो सारे जहाँ का मालिक है। किसी दूसरे को उसकी खुदाई में शरीक ना करें। इसके बाद तौहीद अलवियत। अलवियत किसी को तौहीद अलवियत का मतलब होता है इलाह मानना, अल्लाह मानना, कि दो खुली दलीलें बयान की गई हैं जिससे गैर अल्लाह की अलवियत और इबादत की नफ़ी और वहदानियत इलाही का सबूत होता है। पहली दलील यह है कि माबूद वही हो सकता है जो दुनिया की हर चीज़ का खालिक और मालिक और मुतलक हुक्मरान हो। इसके कब्ज़े तसर्रुफ़ से कोई शय बाहर ना हो। हर चीज़ दवामी तौर पर इसकी फरमान पजीर और मतीह हुक्म हो, और जो चीज़ मखलूक हो खालिक ना हो वो किसी अलवियत और माबूदियत का इस्तेहकाक नहीं रखती। चूँकि ज़मीन और आसमान की हर चीज़ का मालिक खालिक हाकिम अल्लाह ही है, लिहाजा इसके सिवा कोई भी अलवियत का मुस्तहिक नहीं है। दूसरी दलील ये है कि अलवियत और माबूदियत का हक इसी को पहुँचता है जिसके हाथ में नफ़ा नुकसान पहुँचाने की ताकत हो। इंसान को जिस किस्म की भी नेमत हासिल है और इसका सरचश्मा ज़ात खुदाबंदी ही है, तो अल्लाह ताला की जो निशानियां हैं उन पे गौर व फिक्र करना चाहिए, और जितना ज़्यादा अल्लाह को सोचेंगे उतनी अल्लाह की मोहब्बत ज़्यादा दिल में आएगी। आगे देखें, आयत नंबर 56 से लेकर हम 60 तक आयत को देखते हैं। वयजलूना लिमा ला यअलमून नसीबम मिम्मा रज़क़नाहुम तल्लाहि लतुसअलुन्न अम्मा कुंतुम तफ्तरून। और ये लोग हमारी दी हुई चीज़ों में से इनका हिस्सा लगाते जिनके मुतालिक उनको कुछ इल्म नहीं। कसम है अल्लाह की तुमसे तुम्हारे इन इफ्तरा परदाजों की ज़रूर बाज़पुरस होगी। वयजलूना लिल्लाहिल बनाती सुब्हानहु वलहुम मा यश्तहून।
اور اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹیاں تجویز کرتے ہیں، سبحان اللہ، اور اپنے لیے چاہتے ہیں اور اپنے لیے کچھ اور جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خبر دی جائے تو سارے دن ان کا چہرہ بے رونق رہتا ہے اور دل ہی دل میں گھٹتا رہتا ہے۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُم بِالْأُنثىٰ ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَىٰ مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَىٰ هَوْنٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ۔ جس چیز کی اس کو خبر دی گئی ہو اس کی آڑ سے لوگوں سے چھپا چھپا پھرے، سوچے کہ آیا اس کو ذلت پر لے رہے ہیں یا اس کو مٹی میں کاٹ دیں۔ خوب سن لو، ان کی یہ تجویز بہت ہی بری ہے۔ للذین لا یؤمنون بالآخرۃ مثل السوء وللہ المثل الاعلی وہو العزیز الحکیم۔ جو لوگ آخرت پر یقین نہیں رکھتے ان کی بری حالت ہے، اور اللہ تعالیٰ کے لیے جو بڑی اعلیٰ درجے کی صفات ثابت ہیں اور وہ بڑے زبردست اور حکمت والے ہیں۔ یہاں پہ مشرکین کے جو شرکی اعمال اور عقائد ہیں ان کے بارے میں آ رہا ہے کہ ایام جاہلیت میں مشرکین عرب مختلف دیوتاؤں اور دیویوں کی پرستش کرتے تھے۔ انہوں نے ہر ایک کافر کا فرضی نام بھی رکھا ہوا تھا، اور اللہ کی قدرت میں دخل دینے کی ایک مخصوص نوعیت بھی ہر ایک کے لیے جدا جدا مقرر کی ہوئی تھی۔ کسی کو بارش کی دیوتی کہتے، کسی کو کھیتی کا دیوتا، کسی کو دشمنی، کسی کو روشنی کا مالک، کسی کو حسن و جمال کی ملکہ۔ ان فرضی معبودوں کی اصل حقیقت سے وہ قطعاً ناواقف تھے۔ ان کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ یہ فرضی نام جن کو باپ دادا سے سنتے چلے آ رہے ہیں کیا ان کی کوئی حقیقت بھی ہے یا نہیں، اور ان کا واقعی اقتدار بھی کچھ ہے یا نہیں۔ تو انہی فرضی معبودوں کے بت بنا رکھے تھے جن کے نام پر بھینٹ چڑھاتے تھے، نظر نیاز ان کے سامنے پیش کرتے تھے، مال اولاد کھیتوں میں سے ان کے حصے مقرر کیے ہوئے تھے، کوئی جانور یا کوئی بیٹا ان کے نام سے نامزد کرتے تھے، ان کے نام پر جانور چھوڑے جاتے تھے۔ قریش کے قبائل بنو خزاں اور بنو کنانہ میں ایک بلا یہ زائد تھی، اور ان کا یہ عقیدہ تھا کہ فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں جو مختلف کاموں پہ مقرر ہیں۔ ان نظر نہ آنے والی دیویوں کو کارخانہ قدرت میں دخل ہے، جو چاہتی ہیں کرتی ہیں۔ استغفر اللہ۔ تو ہندوستان کے بعض کفار مشرکین کا عقیدہ جیسے کالی مائی، بھوانی دیوی، لکشمی دیوی وغیرہ بھی اسی طرح کے خرافات پر مبنی ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں مفسرین نے لکھا ہے کہ اللہ کے سوا اور کسی کے نام کی نظر، بھینٹ یا قربانی یا کوئی جانور چھوڑنا سب حرام ہے۔ ہاں، نظر نیاز اللہ کے واسطے کی جائے تو اس کا ثواب خواہ اپنے لیے مخصوص کرے یا کسی دوسرے زندہ یا مردہ کو بخش دے، یہ جائز ہے، اور یہ اس آیت کی ممانعت میں نہیں آتا۔ تو ان آیات میں اشارہ یہ پایا جاتا ہے کہ گھر میں لڑکی پیدا ہونے کو مصیبت و ذلت سمجھنا جائز نہیں ہے۔ یہ کفار کا فعل اور ان کی خصلت تھی۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ لڑکی پیدا ہونے سے زیادہ خوشی کا اظہار کرے تاکہ اہل جاہل جو ہیں وہ بھی سبق سیکھیں، اور یہ اللہ کی نعمتیں ہیں جس پر انسان غلط کام کرتا ہے اور برا سمجھتا ہے۔ تو بیٹا یا بیٹی اللہ کی طرف سے دین ہوتی ہے۔ ایک ہی سوال ہے اس رکوع میں، آیت نمبر 56-58، مشرکین کے شرکی اعمال اور عقائد تحریر کریں۔ دعا کر لیتے۔ یا اللہ، آپ کا بے انتہا شکر و احسان کہ جس نے اپنے فضل سے ہم کو شرک اور کفر سے بچا کر توحید کی دولت عطا فرمائی۔ یا اللہ، ہم کو توحید کی حقیقت نصیب فرما اور اسی پر ہم کو جینا اور مرنا نصیب فرما۔ یا اللہ، جاہلیت کی رسموں سے ہم کو کامل طور پر بچنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، اور ہم کو دل و جان سے ایمان و یقین اور اس پر عمل پیرا ہونا نصیب فرما۔ میرے مالک، اسلام نے دنیا سے تمام بری رسموں کو مٹایا، مگر آج اسلام کا دعویٰ کرنے والوں میں بھی بعض جاہلیت کی باتیں پھر گھس آئی ہیں۔ میرے مالک، ہم کو اسلام حقیقی اپنانا نصیب فرما، اسی پر جینا، اسی پر مرنا مقدر فرما، اور زندگی کے ہر شعبے میں جاہل رسموں سے بچنے
اور اتباع سنت اختیار کرنے کی سعادت عطا فرما۔ یا اللہ تمام نعمتوں سے بڑھ کر ایمان کی دولت نصیب فرما، توحید کی دولت نصیب فرما۔ یا اللہ ہم کو اپنی بخشی ہوئی ہر نعمت کا شکر گزار بندہ بنا کر زندہ رکھیے، اور اپنی ذات پاک کے نفع نقصان کا مالک ہونے کا کامل یقین عطا فرمائیے۔ یا اللہ ہم کو آپ ہی کی ذات کا خوف ہو، آپ ہی سے امید ہو، میرے مالک غیروں پہ نظر کرنے سے ہمیں بچا لیجئے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واسطے سے جو احکامات الہیہ ہم کو پہنچے ہیں ان پر دل و جان سے ظاہر میں باطن میں عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما دیجئے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر للمسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔